Assalamu alaikum. Hello everyone. वालेकुम अस्सलाम। Nurture with Dr. शफीक इस नाम के प्रोग्राम में आप सबका फिर एक मर्तबा इस्तकबाल है, स्वागत है। यू ऑल वेलकम। आप जानते हैं इस प्रोग्राम में हम बच्चों की होलिस्टिक डेवलपमेंट पे बात करते हैं, जिसमें उनकी ट्रेनिंग एंड एजुकेशन, हेल्थ और कैरियर रिलेटेड इश्यूज के अलावा और दूसरे इश्यूज भी इंक्लूड होते हैं। आज का जो टॉपिक है हमारा वो प्रोफेटिक टीचिंग्स ऑन बिल्डिंग अ हैप्पी फैमिली। एक खुशगवार खानदान या घर या घराना जो है वो क्रिएट करने में या बनाने में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात कहाँ तक हमें इसमें रहनुमाई करते हैं, और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो मिसाली किरदार है उस पर हम रोशनी डालेंगे। आप जानते हैं कि पिछले कई प्रोग्राम्स में हमने ये बात की अहमियत को उजागर किया है या एम्फसाइज किया है कि जो घराना या जो घर का माहौल वो पुरसुकून होता है, खुशहाल होता है, लोगों के आपसी ताल्लुकात बेहतर होते हैं, इसका डायरेक्ट इम्पैक्ट जो है वो बच्चों की तालीम और तरबियत पर पड़ता है। आज ये मौजू हम सिलेक्ट इसलिए किए हैं, आपने देखा होगा कि हिंदुस्तान में हो या दुनिया में कहीं और, कि इन दिनों नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस मुबारक महीने में आमद को लेकर लोग अलग अलग तरीके से उन्हें याद करने की कोशिश करते हैं, उनकी तालीमात को दोबारा याद करने की कोशिश करते हैं, अगर भूले हुए हैं तो उसको हम रिवाइव करने की कोशिश करते हैं। उनका जो पैगाम था, उनका जो मैसेज था, वो दूसरे लोगों तक पहुंचाने की कोशिश करते रहते हैं। जहां हमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अजमत व एहतराम का लिहाज रखना चाहिए, वहां हमें ये भी ध्यान रखने की ज़रूरत है कि हमारा जो भी तरीक़ा हो उन्हें याद रखने का, उन्हें याद करने का, उनके लिए जो मोहब्बत का इजहार करने का हो, वो अल्लाह और अल्लाह के रसूल को जो है वो नागवार न गुजरे, इसका हमें एहतराम करना चाहिए। हम देखते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो सीरत मुबारक है, उनकी जो आप बायोग्राफी कह लीजिए, तो अगर हम पढ़ के देखते हैं तो जिंदगी की हर डायरेक्शन में कहीं ना कहीं उनकी रहनुमाई हमें जरूर मिलती है, क्योंकि वो आए थे इसीलिए कि भाई लोगों को सही जिंदगी कैसे गुजारना है एक तरीका दिखाने के लिए वो आए थे। अब आप देखते हैं कि एक फैमिली यूनिट जो होती है वो कितनी महत्वपूर्ण, जिसको आप कहेंगे इंपॉर्टेंट, जो है सोसाइटी में इसकी जो वैल्यू है वो हम बेहतर जानते हैं, क्योंकि जो घर से बिगाड़ शुरू होता है वो मोहल्ले सोसाइटी में उसका पिक्चर आपको नजर आएगा, फिर शहर में, रियासत में, मुल्क में, दुनिया में, जहां कहीं भी हो इसका असर आपको डायरेक्टली नजर आता है। तो अगर हम चाहते हैं कि दुनिया में अमन हो, शांति हो, मुल्क के अंदर ग्रोथ डेवलपमेंट हो, एक सिविलाइज सोसाइटी क्रिएट हो या सस्टेन हो, और हर कोई जो है भाईचारगी के हिसाब से आगे की तरफ जो 21st सेंचुरी की जो हम बात करते हैं उसकी तरफ गामजन हो, तो बेहतर यही होगा कि हम अपने अपने घरों में वो माहौल तैयार करें जिसमें जो है हमारा जो आने वाला जनरेशन है वो बेहतर से बेहतर तरबियत या ट्रेनिंग पाए। आज के इस मौजू पे बात करने के लिए हमारे साथ मेहमान जो जुड़े हैं वो जनाब शरफुद्दीन सूफी साहब हैं। जनाब शरफुद्दीन साहब जो हैं, मैं उनका प्रोफाइल यहाँ पर आपको स्क्रीन पर शेयर करना चाहूँगा ताकि आप एक नज़र देख लें। शरफुद्दीन साहब की खासियत यह है कि जुबानों के ऊपर काफ़ी कंट्रोल है उनका। मतलब यह है कि स्टिल रिमेम्बर, शायद 20-25 साल पहले की बात है कि वो जब भी कोई स्पीकर जो भी नेशनल लेवल पे जो भी आते थे, उनकी स्पीचेस को जो है वो इंस्टेंट ट्रांसलेट करते थे लोकल जुबान में। तो वो एक बहुत ही मुझे इम्प्रेस करता था उस वक्त। फिर उन्होंने अपने आप को एक्सपांड किया
آل انڈیا ریڈیو پہ آئے, پھر کویت کے جو انگلش چینل ہوتا ہے وہاں پہ آئے, ایون کناڈا لوکل ٹی وی چینلس پہ آئے. تو ہی انجوائز بینگ فری لانس جرنلسٹ, اور ساتھ میں جو ہے ان کا ایک اچھا خاصا ایکسپیرینس ہے لٹریچر, جرنلزم اور ٹیچنگ کو لے کر. جب ٹیچنگ کی بات کرتے ہیں تو وہ جو MBA مینجمنٹ کے اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں ان کو ایز اے گائیڈ بھی انہوں نے اپنی خدمات انجام دی ہیں. اور یہ جو ٹرانسلیشن کا معاملہ ہے انہوں نے کافی بہتر طریقے سے, بہتر انداز میں کافی کتابیں اور ایون فٹ نوٹس آف قرآن جو ہے انہوں نے ٹرانسلیٹ کی ہیں لوکل زبان میں. ایز اے پروفیشن جو ہے وہ کویت کی ایک پیٹروکیمیکل کارپوریٹ سیکٹر ہے, وہاں پر جو ہے ایز اے ایگزیکٹو انہوں نے اپنی خدمات انجام دے رہے ہیں. پبلک اسپیکنگ میں بھی کافی ان کا اپر ہینڈ ہے, اور ایونٹ مینجمنٹ اور سوشل سروس میں بھی انہوں نے کافی اپنا نام کمایا ہے. یہ کافی ٹریول کرتے رہتے ہیں, دنیا کے کونے کونے پہ جو ہے اپنی جانے کی کوشش کرتے ہیں اور گئے بھی ہیں. اور اس سے کیا ہوتا ہے کہ آدمی کے سوچنے کا جو انداز ہوتا ہے, جو تھنکنگ ہاریزن ہے وہ بڑھ جاتا ہے. تو اس سے جو ہے آدمی کی سوچ میں بھی جو ہے بدلاؤ آتا ہے. تو چلیے ملتے ہیں ہمارے آج کے مہمان. شرف الدین صاحب, آپ کا اس پروگرام میں استقبال ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بہت بہت شکریہ ڈاکٹر شفیق صاحب. جی شرف الدین آج اس صاحب, پروگرام کے بہانے آپ سے بہت زمانے کے بعد ملاقات کرنے کا موقع مل رہا ہے. جی بہت خوشی ہے سر ہم کو بھی آپ سے مل کے. اگر ہم جیسا کہ ہم نے شروع میں بات کی تھی کہ آج کا جو موضوع رہے گا وہ ایک خوشحال گھرانے کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو پریکٹیکل لائف تھی ان سے ہم سیکھنے کی کوشش کریں گے. ہوتا یہ ہے کہ بہت سے واعظ نصیحت ہوتی رہتی ہیں, لیکن کہیں نہ کہیں ہم جو ہے ہم سب اس میں ملوث ہیں کہ کہیں نہ کہیں ہم سے چوک ہو جاتی ہے کہ ان کی تعلیمات کو ہم بھلا دیتے ہیں, یا پھر یاد بھی رہتے ہیں تو پریکٹیکلی ہم امپلیمنٹ نہیں کر پاتے ہیں. تو کوشش ہم یہ کریں گے کہ بھئی ان کی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات جو ہیں اس کو ہم ریوائیو کریں, دوبارہ اپنے آپ کو یاد دہانی کرنے کے لیے اس کو آج ہم کوشش کریں گے کہ بھئی کیسے ہمیں ایک خوشحال گھرانہ بنانے کے ہمیں مددگار ثابت ہو سکتی ہیں. تو شرف الدین صاحب, ذرا ہم آپ سے یہ جاننا چاہیں گے کہ آج کا جو موضوع ہے وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے یا پھر مطلب ان کے نقطہ نظر سے کتنا امپورٹنٹ تھا؟ یہ جو خوشگوار خاندان ہے, ہیپی فیملی, یہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ٹیچنگز میں اس کی بڑی اہمیت ہم دیکھ سکتے ہیں. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ خیرکم خیرکم لأہلی وانا خیرکم لأہلی. تم میں سے سب سے بہتر لوگ وہ ہیں جو اپنے خاندان کے لیے بہتر ہیں, اور میں میرے خاندان کے لیے سب سے بہتر شخص ہوں. تو اس لیے ہمیں یہ ہے کہ یہ تعلیمات کی بڑی اہمیت ہے, اور یہ ایک اہم ترین سبجیکٹ ہے ہمارے لیے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات میں ایک خوشگوار خاندان کو بہت ایمفسائز کیا کہ فیملی از ویری امپورٹنٹ. اور جیسا کہ آپ نے کہ اگر فیملی آپ کی ٹھیک نہ ہو, فیملی کے تعلقات نہ ہوں, خوشگوار حالات گھر پہ نہ ہوں, اس کے اثرات ہر جگہ مرتب ہوتے ہیں. تو اس لیے ہمیں ضروری ہے کہ گھر کے حالات بہتر ہوں, اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے بہت سارا ایمفسائز ملتا ہے. اس کے علاوہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی مثال ہمارے لیے قائم کی کہ وہ خود ایک مثالی شوہر بھی تھے, مثالی والد بھی تھے, اور مثالی گائیڈ بھی تھے. ان معاشرہ آپ قائم کرنے کے لیے آپ نے کوشش بھی کی. تو اس کی وجہ اسلامی تعلیمات میں. جی شرف الدین صاحب, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے نزدیک ایسے کیا فنڈامنٹل پرنسپلز تھے کہ جو ہمیں ایک ایک خوشحال خاندان یا ہیپی فیملی کے لیے مددگار ثابت ہو سکتے ہیں؟ دیکھیے, ایک خوشحال یا خوشگوار خاندان یہ بہت ہی زیادہ اہم ہے.
اور اس کے تعلق سے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کئی ایسے تعلیمات دیے ہیں جو فنڈامنٹل تعلیمات یا بنیادی تعلیمات کی حیثیت رکھتی ہیں۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ معمول تھا کہ جب بھی لوگ جمع ہوتے تھے تو اس وقت ایڈوائس کرتے تھے، لوگوں کو نصیحت کرتے تھے۔ تو یہ ایک جمع ہونے کا موقع نکاح کا موقع بھی ہے، تو ہر نکاح کے موقع پر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم قرآن کریم کے 4 آیات کو پڑھتے تھے، اور وہ آیات مسنون ہے کہ نکاح کے خطبے میں پڑھیں، اور 4 آیات اس لیے پڑھتے ہیں کہ وہ 4 آیات میں فنڈامنٹلز بتائے گئے ہیں، ایک ہیپی فیملیز کے فنڈامنٹلز بتائے گئے ہیں۔ وہ آیات کون سے ہیں؟ یہ ایک سورہ آل عمران کی آیت نمبر 102 ہے، اور سورہ نساء کی آیت نمبر 1 ہے، اور سورہ احزاب کی آیت نمبر 70 اور 71 ہے۔ اس میں بڑے فنڈامنٹلز بتائے گئے ہیں۔ اب چونکہ وقت کم ہے تو میں پورے آیات کو آپ کے سامنے پڑھتا نہیں ہوں، البتہ اس میں جو باتیں بتائی گئی ہیں، مثلا 4 آیتوں میں جو کامن چیز ہے وہ ہے تقوی۔ تقوی کو عام طور پہ لوگ ہم خدا ترسی ٹرانسلیٹ کرتے ہیں، یا انگریزی میں اس کا بیٹر ترجمہ یہ ہے کہ سبمٹ یور سیلف وتھ ڈیووشن۔ تقوی سے مراد صرف یہ نہیں ہے کہ آپ کی داڑھی یا آپ کا کرتا یا آپ کا پائجامہ یا آپ کا حلیہ، یا یہ یہاں تک محدود نہیں ہے، بلکہ التقوی ہا ہونا، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تقوی یہاں ہے، دل کی طرف دکھاتے ہوئے۔ تو تقوی کا معاملہ اور دین کا معاملہ معاملے سے ہے، الدین معاملہ، دین معاملہ ہے۔ تو تقوی اور دین کا تعلق ہمارے رویے سے، ہمارے اپروچ سے، ہماری تھنکنگ سے، لوگوں سے جس طرح سے ہم پیش آتے ہیں، یہ تمام چیزوں سے ہے۔ تو سب سے پہلے کا فرمایا گیا کہ تقوی اختیار کریں، خدا ترسی اختیار کریں۔ تو 4 آیتوں میں کامن چیز ہے، 4 آیتوں میں پہلے تقوی کا ذکر کیا گیا۔ اور یہ جب ہم ایٹیٹیوڈ اور رویے کی بات کرتے ہیں تو اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ خاندان میں رہتے ہوئے لوگ کبھی کبھی اچھے موڈ میں رہتے ہیں اور زیادہ تر برے موڈ میں رہتے ہیں۔ یہ فرمایا گیا شرف کہ الدین وہ صاحب، تھوڑا آپ کا آڈیو لگاتار ڈسٹربنس آ گیا تھا، سوری، آپ کا آڈیو ڈسٹربنس آ گیا تھا جو آپ نے موڈ کے بارے میں بات کر رہے تھے۔ جی ہاں ہاں، تو میں یہاں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں کہ نہیں شرف الدین صاحب، وہ آپ کے آڈیو ڈسٹرب آ رہی ہے، شاید نیٹ ورک ایشو ہے۔ لیکن جی لگاتار نہیں ہوتے۔ ہاں، نہیں، آپ موڈ کی بات کر رہے تھے، جب دوبارہ اگر بولیں تو آپ۔ جی شرف الدین صاحب، آپ کی آواز نہیں آ رہی ہے۔ آ رہی ہے آواز؟ ہاں، ابھی آپ آ رہی ہے، آواز آپ، پہنچ رہی ہے؟ ہاں ابھی ٹھیک ہے۔ آپ موڈ کی بات کر رہے تھے، موڈ سے۔ جی اسلام میں اس کی بڑی اہمیت ہے کہ ہم پازیٹیو موڈ میں جب رہیں تو ایک دن کے لیے نہیں بلکہ وہ ہمیشہ وہ پازیٹیو موڈ ہمارا ہو۔ تو فرمایا گیا کہ وَلَا تَمُوتُنَّ إِلَّا وَأَنْتُمْ مُسْلِمُونَ، کریکٹ ہے نا؟ سنائی دے رہی ہے آواز؟ جی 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 ہاں، وَلَا تَمُوتُنَّ إِلَّا وَأَنْتُمْ مُسْلِمُونَ سے مراد یہ ہے کہ آپ کا جو تقوی ہے، خدا ترسی ہے اور رویہ ہے، یہ کچھ لمحوں کے لیے نہیں بلکہ زندگی کے ہر دور میں، ہر وقت ہمیشہ آپ کو پازیٹیو موڈ میں رہنا ضروری ہے خاندانی زندگی میں۔ یہ فنڈامنٹل ہے۔ اور اس کے بعد جو آیت سورۃ النساء ہے اس میں بہت چیزیں فرمائی گئی ہیں۔ اس میں فرمایا گیا کہ یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ اتقوا ربکم الذی خلقکم من نفس واحدہ وخلق منها زوجها۔ یہاں آپ دیکھیے کہ لفظ زوج کا استعمال کیا گیا۔ زوج سے مراد ہے کپل یا پیر یا آپ کا جوڑا۔ تو یہاں یہ کانسیپٹ بھی نہایت ہی عام کانسیپٹ ہے۔ دوسرے عام زبانوں میں ہسبینڈ اینڈ وائف یا ہاؤس وائف وغیرہ کا جو تصور ہے، اسلام میں وہ نہیں ہے، بلکہ جوڑا کہا گیا، یعنی جتنی خاوند کی اہمیت ہے اتنی بیوی کی اہمیت ہے۔ دونوں اپنے آپ کو جوڑا سمجھیں اور مل جل کر کام کریں اور تمام چیزوں کو شیئر کریں
اور ایک कंपैटिबिलिटी पैदा करें, तो ये एक दूसरा फंडामेंटल है। और तीसरी बात फरमाया गया कि वत्तकुल्लाह अल्लज़ी तसाअलून बिह, यहाँ तसाअलून बिह से मुराद ये है कि जिस अल्लाह का वास्ता देकर आप एक दूसरों के हुकूक को मांगते हैं, उस अल्लाह से डरो। यानी यहाँ ये भी फरमाया गया कि हुकूक के ताल्लुक से हमेशा चौकन्ना रहना चाहिए कि मेरे क्या हुकूक हैं। इससे मुराद ये है कि मुझे किन हुकूक को अदा करना है मेरे खानदान के लिए, अपने बच्चों के लिए, बीवी के लिए, या बीवी भी ये सोचे कि मेरे खानदान के लिए क्या-क्या हुकूक मेरे ऊपर हैं और बच्चों के ऊपर क्या-क्या हुकूक हैं, ये भी ज़रूरी है। और फिर फरमाया गया कि वल अरहाम, रहम से मुराद रहम मादिर है, मदर्स वूम्ब, यानी तमाम रिश्तों की जो बुनियाद है वो माँ का पेट है, वहाँ से रिश्ता निकलता है, वहाँ से रिश्ते पैदा होते हैं। तो इससे मुराद ये है कि आपके खानदानी ताल्लुकात बेहतर होने के लिए आपके करीब तरीन जितने रिश्तेदार हैं, सबके साथ आपके ताल्लुक अच्छे हों। भाई के साथ, बहनों के साथ, नाना के साथ, दादी के साथ, ससुराली ताल्लुकात, ये तमाम अगर अच्छे हों, तो आपका खानदानी ताल्लुकात भी बेहतर हो जाएँगे। ये भी ज़रूरी है। और उसके बाद फरमाया गया कि या अय्युहल्लज़ीना या या अय्युहल्लज़ीना आमनू इत्तक़ुल्लाह व क़ूलू क़ौलन सदीदा। अब जब बात करो तो सीधी बात करो। तो ये बात करने का तरीका भी ये बहुत ज़रूरी है असल में। ख़ाविंद किस तरह से बीवी से बात करे, बीवी किस तरह से शौहर से बात करे, दोनों किस तरह से बच्चों से बात करें, बच्चे किस तरह से जो है बड़ों से बात करें। ये तमाम चीज़ें सिखाई गई हैं। बात करने के तरीके में बहुत सारे मसाइल बातों से पैदा होते हैं। अगर बात करने का तरीका नहीं सीखते हैं, तो इससे बहुत सारे मसाइल पैदा होते हैं। तो इस तरह से आप देखिए कि कई बुनियादी तालीमात हैं, ये फंडामेंटल्स हैं, और बहुत सारी चीज़ें हो सकती हैं, लेकिन रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये फंडामेंटल हमें सिखाया कि तक़वा इख्तियार करें, ख़ानदानी ताल्लुकात को बेहतर अंदाज़ में इस्तवार करें और अपने हुकूक को पहचानते हुए जो है ज़िंदगी गुज़ारें और अपने आप को कपल और जोड़ा समझें, एक-दूसरे की ज़रूरत को महसूस करें और बात करने का गुर सीखें। तमाम चीज़ें हैं, जो बुनियादी हैसियत रखते हैं एक बेहतर ख़ानदान के लिए, और बहुत सारी चीज़ें हो सकती हैं, लेकिन रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये फंडामेंटल्स हमें सिखाया कि ये बुनियादी हैं, जब ये आप इख्तियार करते हैं, तो आपका ख़ानदान कामयाब होगा। इसीलिए निकाह के खुतबे में इसका ज़िक्र किया जाता है, ये सिर्फ़ नए रिश्तों के लिए नहीं, बल्कि नए दुल्हा-दुल्हन के लिए नहीं, बल्कि ये तालीमात पूरे ख़ानदान के लिए है। माँ-बाप, सास-ससुर, भाई-बहन, सब लोगों को इख्तियार करना ज़रूरी है ताकि ख़ानदान एक खुशगवार ख़ानदान बन सके। शरफुद्दीन साहब, मैं आपके फ्लो को रोकना जी। नहीं चाह रहा था, लेकिन अनफॉर्चुनेटली हम आपका वीडियो नहीं देख पा रहे हैं। ज़रा आप वीडियो ओपन कर देंगे तो अच्छा रहेगा। अच्छा, हाँ जी, सही है। चलिए ये हाँ, हाँ, जी, अभी सही है। जी। जी, तो जी, शरफुद्दीन साहब, एक आगे हुँ, सवाल जाने से पहले, चूँकि आपने वो निकाह की जो मतलब खुतबे में जो आयतें यूज़ होती हैं, जी, जिनको पढ़ा जाता है, मैं उससे रिलेटेड एक सवाल ज़हन में आ रहा था कि जी, अनफॉर्चुनेटली वो हम अरबिक टेक्स्ट में पढ़ते हैं और बहुत से लोगों को समझ में नहीं आती है। तो मेरे जी, ख़्याल जी, में ये एक निकाह जो होता है, जिसमें एक बहुत बड़ी गैदरिंग जमा हुई होती है, लोग खुतबे निकाह अटेंड करते हैं, नए दूल्हे-दुल्हन को मुबारकबाद पेश करते हैं। तो क्या हम थोड़ा उसका ट्रांसलेशन करना या उसको लोकल लैंग्वेज जो भी लोगों की वहाँ आम ज़ुबान है, उसको थोड़ा मेन पॉइंट जो है उसको वो ट्रांसलेट करना आप मुनासिब नहीं समझते? बिल्कुल, बिल्कुल ज़रूरी है असल में। ये असल में मुसलमानों को अल्लाह तबारक व तआला की बड़ी रहमत ये है कि कई ऐसे अपॉर्च्युनिटीज़ दिया है जिसमें हम लोगों को नसीहत करने का एक मौका पाते हैं। लेकिन बहुत सारी जगहों पर ये मौके को खो दिया जाता है। जैसे जुमा का खुतबा है। जी। जुमा का खुतबा ट्रांसलेट करना, मैं मसलन कुवैत में रहता हूँ और मुझे फर्स्ट टाइम तेलुगु ज़ुबान में खुतबा सुनने का मौका कुवैत में मिला। हिंदुस्तान में मुझे मालूम भी नहीं है कि कहीं तेलुगु ज़ुबान में या लोकल ज़ुबानों में खुतबा दिया करते हैं। कुवैत ने कई ज़ुबानों में खुतबा देने का इंतज़ाम किया है और उसके लिए परमिशंस वगैरह दे रखा है। और इसके ज़रिए से इतना फ़ायदा होता है कि कई लोग उससे सीख पाते हैं। मुस्लिम भी, गैर मुस्लिम भी आते हैं और सीखते हैं और समझते हैं। तो ये निकाह का मौका भी इसी तरह का एक मौका है कि इसका ट्रांसलेशन लोगों के सामने रखना ज़रूरी है कि इन 4 आयतों का जो ट्रांसलेशन है, इसमें जो फंडामेंटल्स बताए गए हैं, ये लोगों के सामने रखते हैं,
रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये खुतबा देने का मकसद ही ये था। खिताब खुतबा खिताब से तमाम मौकों को इस्तेमाल करते हुए इसके ट्रांसलेशंस को लोगों के सामने हम रखने की कोशिश करें, ताकि हमेशा लोग फंडामेंटल्स को समझें। और इसी तरह से जुमे का खुतबे का इस्तेमाल भी इसी तरह से होना चाहिए कि जहां भी मौका मिलता हो, जुमे का खुतबा अपने अपने लोकल जुबानों में हम देने की कोशिश करें। और हिंदुस्तान के मकामी जुबानें हैं, ये भी बहुत जरूरी है असल में। अब मुसलमानों का एक मसला इंडिया में, सिवाय चंद स्टेट्स के जैसे केरला है, वेस्ट बंगाल है, वहां पर सबकी जुबान, मसलन वेस्ट बंगाल में बंगाली है और केरला में सबकी जुबान मलयाली है। और दूसरे स्टेट्स में मुसलमानों की जुबान उर्दू है, दूसरों की जुबान और जुबानें हैं। तो एक तरह से गैप पैदा होता है मुसलमानों के पैगाम लोगों तक पहुंचने में, और लोगों को मुसलमानों के समझने में एक गैप पैदा होता है। इसको दूर करने के लिए भी जरूरी है कि हम लोकल जुबानों को समझें, लोकल जुबानों को पढ़ें और लोकल जुबानों में लोगों तक पैगाम पहुंचाने की कोशिश करें, और निकाह के मौकों को भी इसके लिए इस्तेमाल करें। बहुत जरूरी है असल। जी। आगे बढ़ने से पहले मैं नाज़रीन को मतलब रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर आपके निकाह के फंक्शंस में अगर लोकल ज़ुबान में जो आयत का तर्जुमा अगर होता है तो बहुत अच्छी बात है, इट्स अप्रिशिएबल। अगर खुदा न खास्ता नहीं होता है तो आपके जो एरिया के काजी या खतीब और आलिम लोग जो होते हैं उनसे गुजारिश करें कि इसका इंतज़ाम किया जाए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को इसका फ़ायदा हो। चलिए आगे बढ़ते हैं। शरफुद्दीन साहब, जब हम बात करते हैं खानदान की, तो खानदान की जो शुरुआत होती है एक लड़का एक लड़की जो एक बिल्कुल ही एक डिफरेंट बैकग्राउंड से आते हैं, डिफरेंट पर्सनालिटी लेकर आते हैं, डिफरेंट एजुकेशन बैकग्राउंड से लेके आते हैं, डिफरेंट अपब्रिंगिंग बैकग्राउंड से आते हैं, डिफरेंट विजन के साथ आ सकते हैं। ये सारी इख्तलाफात के बावजूद भी जो है अगर हम चाहते हैं कि भाई एक अच्छा सा घराना, खुशहाल घराना वजूद में आए, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ऐसी क्या तालीमात हैं कि जो जब हम लड़का लड़की सिलेक्ट करते हैं मतलब शादी के लिए, तो कुछ क्राइटेरिया उन्होंने बताए हैं कि भाई हाँ, अगर आप ये करते हैं तो देयर इज अ हाई पॉसिबिलिटी कि भाई आपकी शादी जो है वो अच्छे स्तर पर चलेगी। शुक्रिया। इस सिलसिले में भी रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बेशुमार तालीमात हमें पाए जाते हैं। हम देख सकते हैं रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात में कि इसके ताल्लुक से भी काफी हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रोशनी डाला। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक हदीस में फरमाया कि तुनकिहुल मरअति लिअरबइन मालिहा वलिजमालिहा वलिनसबिहा वलिदीनिहा फस्फर बिज़ातिद्दीन तरिबत यदाक। इससे मुराद ये है कि आम तौर पे जब निकाह किया जाता है किसी लड़की से, तो 4 चीज़ों को उसका लिहाज रखा जाता है। उसमें एक ये है कि उसके माल को देखा जाता है, उसके खानदान को देखा जाता है, हुस्न जमाल और खूबसूरती को देखा जाता है, और दीन को देखा जाता है। तो हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आगे बढ़ते हुए फरमाया कि दीन का लिहाज रखें, दीन का इंतखाब करें, फज़्फ़र बिज़ाति दीन। और आगे बढ़कर फरमाया कि तरिबत यदाक, अगर आप दीन का इंतखाब नहीं करते हैं, तो गोया कि आप हमें हिलाक हो जाएँगे। तो यहाँ इससे मुराद ये नहीं है कि आप दूसरे तमाम चीज़ों को मद्देनज़र ना रखें, बल्कि फरमाया गया कि प्रायोरिटी दीन को रखें। और दीन से मुराद यहाँ तमाम चीज़ें हैं, उसमें मामूलात भी हैं और तमाम चीज़ें हैं, इसको मलहूज़ रखें। इसको अगर आप मिसाल के तौर पर समझाना चाहें, तो मसलन दीन अगर आप हिंसों के ज़रिए से, नंबर्स के ज़रिए से समझाना चाहें, तो दीन गोया 1 है, और दीन के साथ हुस्न भी हो, खूबसूरती भी हो, तो 1 सिफ़र लगाएँ तो 10 है। और उसके साथ जो है आपको खानदान भी अच्छा हो, तो और 1 सिफ़र लगाएँ 100 है। और उसके साथ मालदारी भी हो, तो और 1 सिफ़र लगाएँ 1000 है। तो इस तरह से दीन के साथ और जितने चीज़ें जुड़ते जाएँगे, ये तमाम प्लस, प्लस, प्लस हैं। क्यूमुलेटिव इफेक्ट है मतलब। शरफुद्दीन साहब, आर यू देयर? आवाज आ रही है आपकी? शरफुद्दीन साहब, आपकी आवाज नहीं आ रही है। लेकिन अगर वहाँ से दीन, हाँ, मुझे आ रही है आपकी आवाज़, 1 मिनट।
जी, मुझे तो अभी आ रही ठीक है है। आपकी आवाज। अभी ठीक है। जी, आ रही है क्या आवाज? जी, अब ठीक है। हाँ, हाँ, जी, जी। तो हुँ, मैं ये कह रहा था कि जैसे 1000 में 3 सिफ़र और 1 हिंसा होता है, तो ये एक जी, दीन है और 3 सिफ़र यानी प्लस, प्लस, प्लस है। तो अगर आप दीन निकाल देंगे तो गोया सिफ़र ही बच जाएगा। तो इसलिए जी। शरफ़ुद्दीन साहब, आपने जो 4 चीज़ें देखने के लिए कहे हैं, जब हम रिश्ता बनाना चाहते हैं या तो क सिलेक्शन क्राइटेरिया होता है, कि दीन को जब देखा जाता है, हुस्न जमाल को है और माली हालत है दीन का या लिहाज़ फिर रखना ज़रूरी है। और जी, उसके साथ एक और थोड़ा आपका ऑडियो डिस्टर्बेंस आपकी हो रहा और है शरफ़ुद्दीन साहब। सवाल जी। हाँ, हाँ, पता नहीं आपका सवाल भी ठीक से सुन नहीं पाया मैं। अच्छा, दोबारा दोहराइए। हाँ, मैं इसको ऐसे करता हूँ, अभी आप मेरी आवाज़ क्लियर आ रही है? शरफ़ुद्दीन साहब, मेरी आवाज़ आ रही है आपको? बिल्कुल आ रही है। जी, जी। हाँ जी। तो मैं ये कह रहा था कि ये तो क्राइटेरियाज़ हो गए जिसके बेसिस पे जो है आप लड़का-लड़की को जो है वो मतलब मैचिंग के लिए आप यूज़ कर सकते हैं। लेकिन अब बात जब शादी हो जाती है, मामलात आगे बढ़ते हैं, तो अक्सर शौहर और बीवी में जो है वो अनबन हो सकती है, होने लगती है। अगर शौहर जानता है कि भई हाँ, हाउ टू बी अ गुड हस्बैंड और समथिंग, तो वो अपने आप को करेक्ट कर लेगा। या फिर लड़की जो है कुछ कहीं से इन्फॉर्मेशन लेती है, नॉलेज लेती है, कुछ लेक्चर सुनती है, बड़े लोगों से उठना-बैठना होता है, अच्छी महफ़िलों में बैठते हैं, तो उसको वहाँ कहीं जाके कुछ नॉलेज मिलती है जिससे वो अपनी ज़िंदगी गुज़ार सकती है। लेकिन जब फ्रिक्शन की बात आती है, तो वो ऐसा होता है कि भई शौहर एक्सपेक्ट कर रहा है कि बीवी जो है वो क्राइटेरिया में फिट हो। और बीवी एक्सपेक्ट करती है कि नहीं एक वो हस्बैंड जो है वो आइडियल हस्बैंड के क्राइटेरिया में फिट हो। तो ये क्या ऐसे क्राइटेरियाज़ हैं कि भई एक आइडियल हस्बैंड क्या होना चाहिए और आइडियल वाइफ क्या होना चाहिए? ताकि नाज़रीन में से जो भी हैं उनको एप्लीकेबल है वो अपने-अपने लिए इस्तेमाल कर सकें। बहुत अच्छा सवाल है शफ़ीक साहब। अ, उसमें एक बात ये है कि शादी से पहले मैं एक इंतख़ाब की बात कर रहा था, तो उसमें एक और चीज़ ऐड करना चाहता हूँ, वो है कंपैटिबिलिटी। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिर्फ़ शादी के ताल्लुक से नहीं, बल्कि मसलन आपने मवाख़ा कायम किया। मवाख़ा से मुराद ये है कि मक्के से मदीना लोग हिजरत करके गए, तो लोगों को भाई बनाया। तो जब लोगों को भाई बनाया, तो आपने ऐसे ही नहीं बनाया। आप 2-3 दिन बैठकर होमवर्क करते रहे कि कौन किसके साथ जुड़ सकता है। जैसे अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु एक बिज़नेसमैन थे। उनको आपने हज़रत सअद बिन रबी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, उनके साथ जोड़ दिया, ताकि 2 बिज़नेसमैन एक जगह जुड़ेंगे तो काम आगे बढ़ेगा और ये एक-दूसरे को समझेंगे। और इसी तरह से उन दोनों के एक पार्टनरशिप में उन दोनों का कारोबार आगे बढ़ा और इस्लाम को भी दोनों ने बहुत बड़ी खिदमत अंजाम दी। तो इस तरह से कंपैटिबिलिटी हर चीज़ में ज़रूरी है और ख़ास तौर से इस रिश्ते में भी। और बहरहाल शादी के बाद, ये तो पहले की बात है। शादी के बाद जो है हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में, तालीमात में शौहर किस तरह से हो, ये भी आपके ज़िंदगी की मिसालें हमें मिलती हैं और बीवी किस तरह से हो, इसके ताल्लुक से भी बहुत बेशुमार तालीमात आपकी हैं। मसलन आप खुद शौहर थे, तो आप किस तरह से थे? आपने जो है शौहर की हैसियत से मसलन आपने एक तो ये है कि आपकी घरेलू ज़िंदगी मसलन, ये बहुत ही अहम है। घरेलू ज़िंदगी में आप लीडर की तरह रहते थे, मैनेजर की तरह नहीं। आपने जो दुआ भी सिखाई है कि उसमें फरमाया गया, रब्बना हब लना मिन अज़वाजिना व ज़ुर्रिय्यातिना क़ुर्रत अयुनिन। ओ अल्लाह तबारक व तआला हमारे अज़वाज में और हमारे औलाद में हमारे लिए आँखों की ठंडक पैदा फरमा और वजअलना लिलमुत्तक़ीना इमामा, और हमें या मुत्तक़ीन का इमाम या लीडर बना दे। यहाँ मुत्तक़ीन से मुराद हमारे अपना खानदान है कि हम उनके लीडर हों। लीडर होने से मुराद क्या है? लीडर से मुराद रोल मॉडल हों और लीड बाय एग्ज़ाम्पल्स हों। तो ये होना ज़रूरी है असल में। जब आप कूलनेस ऑफ आई उनसे आप कूलनेस ऑफ आई आँखों की ठंडक एक्सपेक्ट करते हैं, तो ज़रूरी है कि आप सबसे पहले लीडर हों और लीडर से मुराद ये है कि आप रोल मॉडल हों। मैनेजर आजकल देखिए कि कॉर्पोरेट कंपनीज़ में भी
मैनेजर की इस्तिलाह को बदल रहे हैं असल में। जो भी मार्केटिंग लीडर है, मार्केटिंग मैनेजर के बजाय मार्केटिंग लीडर, सप्लाई चेन लीडर, प्रोक्योरमेंट लीडर, लीडर की इस्तिलाह इस्तेमाल कर रहे हैं। इससे मुराद ये है कि मैनेजर से लोग डरते हैं, मैनेजर से डर के काम करते हैं और मैनेजर को पसंद नहीं करते कभी-कभी। लेकिन लीडर वो है जिसको हम पसंद करते हैं, जिसकी तरह हम बनना चाहते हैं, जिसको हम एमुलेट करते हैं, जिनको हम अपनाते हैं, जिनकी ताज़ीम करते हैं, जिनके हुक्म को मानकर आगे बढ़ते हैं। तो वो उस वक़्त हो सकता है जब हम रोल मॉडल बने। तो हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि एक हस्बैंड की हैसियत से या बीवी की हैसियत से भी हमें रोल मॉडल बनने की ज़रूरत है। और इसी तरह से आप घर में जब होते थे, तो हाथ बटाते थे मसलन घर में, घर के कामों में हाथ बटाते थे। आम तौर पे शौहर ये समझते हैं कि घर में बैठ के हुक्म दें और बीवी काम करें। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में आपने कभी हुक्म नहीं दिया, बल्कि आप हाथ बटाते थे और अपना काम एक पैगंबर की हैसियत से, ये कितने बड़े लीडर की हैसियत से अपना काम खुद करते थे। ये भी रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मिसाल है। और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है मोहब्बत से पेश आते थे और हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा को आप आयशा नहीं बल्कि आइश पुकारते थे, यानी पेट नेम से पुकारते थे, ये मोहब्बत का इज़हार भी करते थे। और इसी तरह से आप देखिए कि आपने हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के साथ ज़िंदगी के 2 अदवार में दौड़ लगाई आपने, रनिंग रेस किया। तो पहले रनिंग रेस में हज़रत आयशा जीत गईं और कई सालों के बाद आपने दौड़ लगाई तो हज़रत हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जीत गए और आपने फरमाया ये उसका बदला है। आप ज़रा देखिए कि ये लाइट मोमेंट्स हैं और दिलचस्प लम्हात हैं। तो इतने बड़े पैगंबर, इतने बड़े उनके पास इतना वक़्त था कि अपने अज़दवाज मुतहहरात के साथ लाइट मूवमेंट के साथ ज़िंदगी गुज़ारें। तो ये तमाम चीज़ें एक शौहर के लिए ज़रूरी है कि इस तरह से अपने आप को रोल मॉडल बनाएँ और ये चीज़ घर में अपनाएँ। और बीवी के लिए भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि कई चीज़ों का लिहाज़ रखें। मसलन हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हर बीवी के लिए, बेहतरीन बीवी के लिए ज़रूरी है कि वो अपने और अपने शौहर के माल का हिफ़ाज़त करे। तो इसमें डिस्प्यूट कई जगहों पर डिस्प्यूट का आगाज़ होता है माली मामलात में। अगर बीवी ज़्यादा खर्च करने वाली हो और बीवी अगर शौहर के इनकम से ज़्यादा खर्च करने वाली हो और उसके मुतालबात ज़्यादा हों, तो वहाँ भी कभी-कभी इख्तिलाफ़ात पैदा होते हैं। तो इसलिए ज़रूरी है, हर बीवी को ज़रूरी है कि शौहर के माली हैसियत को समझने की कोशिश करें और शौहर भी बताएँ, दोनों बैठ के बात करें कि हमारा बजट क्या है, क्या-क्या अखराजात हो सकते हैं और उस हिसाब से खर्च करें। अपने जो है, जो बजट के हिसाब से आप खर्च करने की कोशिश करें, तो इस तरह से और उसमें बचाने की कोशिश करें। तो ये माल भी कभी-कभी काफ़ी डिस्प्यूट पैदा करता है और अपने आप की हिफाज़त करें, इससे मुराद ये है कि आम तौर पर ख़ाविंद बाहर होता है, कामों में बिज़ी होता है, कई ख़ाविंद गल्फ़ कंट्रीज़ में होते हैं और कभी कोई सुबह जाता है तो शाम को आता है, कोई ख़ाविंद 1 दिन जाता है तो 4-5 दिनों के बाद आता है। तो इन तमाम मामलात में बीवी अपने आप की भी हिफाज़त करे और इस तरह का एक कैरेक्टर अपने अंदर पैदा करें कि शौहर को भी एतमाद पैदा हो जाए पूरी तरह से। ये तमाम बुनियादी चीज़ें हैं, लेकिन अगर आप फैमिली डिस्प्यूट को देखते हैं, तो ऐसे मसाइल हैं जो डिस्प्यूट पैदा करती हैं। तो हुज़ूर अकरम को एम्पावर करें, शौहर एम्पावर करे और बीवी अपने आप को एम्पावर्ड शरफुद्दीन साहब आपकी आवाज़ कट रही है। महसूस करें। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मिसाल 1 मिनट, जी। मेरे दोनों कनेक्शन है मेरा वैसे अभी अभी ठीक है, अभी ठीक। जी, ठीक है, ठीक है। जी। तो मैं कह रहा था कि अपने बीवियों को एम्पावर करना नहीं, फिर से ज़रा डिस्टर्ब आ रही है। जी। और बीवियों को खुद अपने आप को एम्पावर फ़ील करना ये अच्छा, जी, नहीं, अभी ठीक है, बोलिए। जी। हाँ, अभी ठीक है? जी, जी। तो आप देखिए कि आपने अपने पैगम्बराना ज़िंदगी में आप पैगम्बर बने, तो आप जब घर पहुँचे, पहली मर्तबा वही आप पर नाज़िल हुई। आप जैसे ही घर पहुँचे तो आपने हज़रत खदीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा से मशवरा तलब किया कि इस तरह का वाक़या पेश आया और हज़रत खदीजतुल कुबरा ने मशवरा दिया और आपको वरक़ा बिन नौफल अपने चचा के पास ले गए। यहाँ आप देखिए कि एक मशवरा देना और मशवरा लेना ये मामला इस तरह एक दूसरे को यानी
empowered feel करना और empowerment देना. जी, फिर से जरा आपकी आवाज कट हो गई. मैं वैसे आपको एक आध सेकंड दूंगा ताकि आप अपनी टाइमलाइन नोटिफिकेशन अगर आ गई है तो आप उसको ओके तरह कर. से सुलह सैफुद्दीन साहब, हुदैबिया का एक मौका था जिसमें जी जी आगे बढ़ो. आपकी आवाज कट हो रही थी, तो मैं नाज़रीन को थोड़ा समराइज करूंगा. तो उस दौरान आप अपनी टाइमलाइन नोटिफिकेशन चेक कर लीजिए, क्योंकि आपके टाइमलाइन पे शायद डिस्प्ले नहीं हो रहा है. अच्छा. अगर नोटिफिकेशन है तो ओके करेंगे तो टाइमलाइन पे आ जाएगा, ताकि अच्छा. ऑडियंस पे चला जाए. ठीक है, तो मैं नाज़रीन को ये बताना चाहूंगा कि हम जो आज बात कर रहे हैं, अगर बीच बीच में जो ऑडियो डिस्टर्बेंस आ रही थी उसकी वजह से अगर कोई पॉइंट मिस हो गया हो, तो मैं मोटी मोटी चीजें आपको बताना चाहूंगा कि अच्छा. जो हाँ. आज हम बात कर रहे थे वो एक खुशहाल घराने को हम कैसे वजूद में ला सकते हैं. एक तो लड़का लड़की शादी से पहले जो सिलेक्शन क्राइटेरियाज है, जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आउटलाइन किए हैं, वो क्राइटेरिया पे हमने बात की है. फिर हमने बात की कि भाई एक आइडियल हस्बैंड और आइडियल वाइफ, उसकी क्या क्या क्राइटेरियाज हैं कि अगर हम चाहते हैं कि एक बैलेंस मेंटेन रहे और हर अपने पार्टनर की जो है दिलजोई वो होते रहे, ताकि जो है एक खुशहाल घराना वजूद में आ. तो इसकी हम बात कर रहे थे. फिर हमने ये बात की कि भाई क्या फंडामेंटल प्रिंसिपल्स हैं जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नज़दीक थे कि भाई एक खुशहाल घराने को वजूद में लाने के लिए क्या चीज़ें होती हैं. फिर हम बात कर रहे थे कि खुतबे निकाह के दौरान जो आयतें हम पढ़ते हैं या खाजी साहब पढ़ते हैं, उसकी क्या सिग्निफिकेंस है. और हमने एक टेक होम मैसेज वहाँ से ये लिया कि हम हत्तल इम्कान कोशिश करनी चाहिए कि लोकल ज़ुबान में उसका तर्जुमा सामाईन को पढ़ के सुनाया जाए, ताकि जो अल्लाह ताला ने जो हमारे लिए हिदायत दी हैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के थ्रू, वो लोगों को समझ में आए. सिर्फ खाना और गिफ्ट लेना ये शादी नहीं होती है, उसके लिए ख़ास मकसद होता है. तो उसको पूरा करने के लिए हम हर मुमकिन कोशिश करनी चाहिए कि भई जो पढ़ा जा रहा है उसको समझा भी जाए. शरफुद्दीन साहब, आर यू ओके नाउ? शरफुद्दीन साहब, लाइन पे हैं आप? आपकी आवाज नहीं है, शायद अनम्यूट होगा. म्यूट अगर हुआ है तो अनम्यूट कर लीजिए. मेरी आवाज आ रही है आपको? जी बिल्कुल हाँ, नासिब. एक्चुअली चूंकि थोड़ा आवाज आ रही है. ऑडियो डिस्टर्बेंस आ रहा है आपके एंड पे, तो मैं नहीं चाहता कि इसमें कोई अहम चीज मिस हो जाए. असल में मेरे जहन में एक पॉइंट था कि हम हाँ. वो बात डिस्कस करेंगे, अगर डिस्प्यूट पैदा होते हैं फैमिली के अंदर तो उसको कैसे रिजॉल्व किया जाए. मैं वो जानते बूझते स्किप कर रहा हूँ माजरत के साथ, हाँ. फॉर टू जी. रीजंस. एक के हाँ. जो ऑडियो डिस्टर्बेंस आ रहे हैं उससे मैं नहीं चाह रहा कि आगे मेरे जहन में जो सवालात हैं वो हाँ. मिस हो जाएं. और दूसरा ये हाँ. है कि उसको हम आने वाले दिनों में एक अलग से एक पूरा सेशन करेंगे, करने जी. वाले हैं कि ये डिस्प्यूट्स जो होते हैं उसको हम कैसे रिजॉल्व करना है. तो फिलहाल मैं मौका दूंगा आपकी परमिशन से कि अगर हम चाहते हैं कि भाई घर में जो है, जिसका मेन मकसद आज का हमारा प्रोग्राम है कि भाई एक खुशहाल घराना हो, उससे बच्चों की अच्छी तरबियत हो, तो पेरेंटिंग को लेकर यानी बच्चों की तरबियत, तालीम तरबियत और परवरिश को लेकर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नज़दीक क्या चीज़ें इम्पोर्टेंट थी, मुहिम थी, और हमें वहाँ से क्या रहनुमाई मिलती है, ये हम आज आपसे सुनना चाहेंगे. एक है पेरेंटिंग, फन परवरिश. इसकी भी बड़ी अहमियत है. रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात में इसकी बड़ी अहमियत है. आपने अपने हदीस में फरमाया कि अगर किसी साहब का इंतकाल हो रहा है, इज़ा मातल इंसानु इनक़ता अमलुहु इल्ला मिन सलासिन. जब किसी का इंतकाल होता है तो उसके तमाम आमाल मुनक़ता होते हैं सिवाय 3 आमाल के. और 3 आमाल में आपने फरमाया कि सदक़तिन जारिया और इल्मिन युंतफ़उ बिही औ वलदिन सालिहिन यदऊ लहू. 3 चीजों में से एक ये है कि सदक़े जारिया है, ये एक वो इल्म जो आप दूसरों को देते हैं, और तीसरी अहम बात आपने फरमाया कि वो औलाद जो आप छोड़ जाते हैं जो सालेह बनते हैं. यहाँ लफ्ज वलद इस्तेमाल हुआ है, लेकिन
محدثین ہے کہ یہاں ولد سے مراد لڑکا بھی ہے لڑکی بھی ہے اور وہ تمام بچے جو آپ کے زیر پرورش ہیں وہ تمام شامل ہیں. آپ اگر کسی یتیم کی کفالت کر رہے ہیں پرورش کر رہے ہیں نہیں شرف الدین صاحب آپ کی آواز ذرا پھر سے یہ ہو رہی ہے. والے ہیں نہیں شرف الدین صاحب آپ کی آواز ذرا بالکل یہ ہو گئی تھی. شامل ہیں اس میں. نہیں نہیں آواز پہنچ رہی کیا؟ آ رہی آواز؟ نہیں نہیں سوری آپ دوبارہ ریپیٹ کریں بالکل یہ آواز نہیں ہے. ابھی کٹ کٹ ہو رہی ہے. آواز آ رہی ہے؟ جی بولیے ابھی. جی جی ہاں جی. تو نہیں میں کہہ رہا تھا آپ اپنا تھوڑا ویڈیو آف کر کے بات کمپلیٹ کیجئے تاکہ پھر ہم واپس ویڈیو پہ آ جائیں تاکہ شاید وہ نیٹ ورک اگر ایشو ہے تو اس سے ہو جاتا ہے. جی ابھی آواز پہنچ رہی ہے کیا؟ جی جی جی. تو میں یہ کہہ رہا تھا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات میں اولاد کی پرورش کے لیے اس طرح سے آپ نے بڑے اہمیت کے ساتھ بات پیش کی ہے کہ آپ کی زندگی کا اہم اثاثہ آپ جو چھوڑ جائیں گے وہ ہے صالح اولاد. تو اس سے ہمیں معلوم پڑتا ہے کہ صالح اولاد کو تیار کرنا اس کی کتنی اہمیت ہے، یہ سے ہمیں اندازہ ہوتا ہے. اور اسی طرح سے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قرآن مجید کی آیت بھی ہے کہ قو انفسکم و اہلیکم نارا، اپنے آپ کو بھی اور اپنے اہل خانہ کو بھی جہنم کے ایندھن بنانے سے بچاؤ ان کو تو اس طرح سے اولاد کی پرورش کی اور اولاد کی تربیت کے لیے آپ نے بے شمار احکامات دیے. اور اس کے علاوہ آپ کے اپنی زندگی کی مثال اگر آپ دیکھتے ہیں تو آپ جس طرح سے محبت سے اپنے بچوں کے ساتھ پیش آتے تھے. حضرت فاطمہ آتی تھی گھر پہ تو آپ اٹھ کھڑے ہوتے تھے اور محبت سے پیش آتے تھے اور بڑے ہی یعنی بچوں کے ساتھ محبت کرنا یہ ضروری ہے. آپ ذرا دیکھیے کہ مسجد میں مثلا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت حسن حسین جب وہ ایک مرتبہ گر گئے تھے تو آپ خطبہ دے رہے تھے، وہاں سے آپ نیچے اتر آئے اور ان کو سنبھالا، پھر گئے آپ نے خطبہ دیا. نماز کے دوران آپ نے کسی بچے کی آواز سنی تو آپ نے نماز کو اس کے طوالت کو کم کیا، آپ نے تو قرات چھوٹی قرات آپ نے پڑھی. تو اس طرح سے آپ دیکھیے کہ ہاں عام طور پہ کبھی کبھی بچے مسجد میں آ جاتے ہیں تو اب ہم ڈراتے ہیں کہ بچوں کو مسجد میں کیوں لے آ رہے ہیں، یا پھر جو ہے بچے کبھی شرارت کرتے ہیں تو کہتے ہیں کہ مسجد میں کیوں شرارت کر رہے ہیں. لیکن رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثوں میں یہ مثالیں ملتی ہیں کہ بچے آتے تھے مسجد میں اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بچوں کو اکوموڈیٹ کی ہے اور ان کی شرارتوں کو بھی اکوموڈیٹ کیا. تو اس حد تک آپ نے دیکھیے کہ بچوں کے ساتھ جو ہے بچوں کی طرح زندگی گزارنا یہ زیادہ بہت ہی اہم ہے. اور اس سلسلے میں آپ کے نہایت ہی اہم صحابی حضرت عمر کا ایک بڑا بہترین قول ہے. آپ نے فرمایا کہ اول 7 لاعبو، پہلے 7 سال میں بچہ جب 7 سال تک ہوتا ہے تو کھیلو ان کے ساتھ، آپ بھی بچے بن جاؤ. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم خود بچہ بن جاتے تھے، ان کے ساتھ کھیلتے تھے. حضرت حسن حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے ساتھ کھیلتے تھے آپ. تو اس طرح سے آپ بھی بچے بن جاؤ. وثانی 7 علموا، اور دوسرے 7 سال تک یعنی 14 سال کی عمر تک بچوں کی پڑھائی کا بندوبست کرو، ان تک علم پہنچاؤ، ان کی تربیت کرو. اور یہ بہت زیادہ ضروری ہے اور موجودہ ماحول میں اس کی ضرورت اور بھی زیادہ ہے کیونکہ ہائر سٹڈیز کے لیے لوگ باہر جاتے ہیں. تو آپ کے بچہ گھر میں جو تعلیم پاتا ہے، گھر میں جس طرح کی تربیت ہوتی ہے، اس کی بنیاد پر وہ اپنے آپ کو سنبھال سکتا ہے. ہاسٹل میں رہتے ہوئے، نئے ماحول میں رہتے ہوئے، بیرونی ممالک میں رہتے ہوئے اپنے آپ کو سنبھال سکتا ہے جب گھر کی تعلیم مضبوط ہو. اور پھر فرمایا گیا وَثَالِث 7 صاحبو، اور تیسرے 7 سال میں ان کے ساتھ دوستوں کی طرح رہو، قریبی تعلقات پیدا کرو، ان کو سمجھنے کی کوشش کرو، ان کو سنو تاکہ وہ اپنے تمام چیزوں کا اظہار آپ سے کر سکیں، آپ سے کوئی چیز سیکرٹ میں نہ رکھیں.
تو اس لیے ماں باپ دونوں کو، ماں کو خاص طور سے لڑکیوں سے اور باپ کو خاص طور سے لڑکوں کے ساتھ قریبی تعلقات پیدا کرنے کی ضرورت ہے، تاکہ وہ اپنے جوان سالی میں جو سوالات ان کے ذہن میں اٹھتے ہیں اس کے تعلق سے اپنے والدین سے بہت ہی اچھے انداز میں گفتگو کر سکے اور وہاں سے رہنمائی حاصل کر سکیں۔ تو اس طرح سے پیرنٹنگ کے پریکٹیکل گائیڈ لائنس ہمیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت میں اور ان کے صحابہ کی سیرت میں ملتے ہیں۔ جی شرفدین صاحب، میں ایک اسی مطلب آگے بات بڑھنے سے پہلے میں ایک آدھ پوائنٹ نوٹ کر رہا تھا۔ ایک نے آپ نے کہا کہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے اہل خانہ کے ساتھ جو انٹرٹینمنٹ، اگر آپ ماڈرن زبان میں یہ کہیں گے، ان کو مطلب ان کی دلجوئی کے لیے جو ایکٹیویٹیز، ایکسرسائز، مطلب کھیل یا دوڑ کی جو بات ہو رہی تھی، آپ نے کہا کہ ان کے پاس اتنا وقت ہوتا تھا۔ میں اس کو ذرا ریفریش کرنا چاہوں گا کہ وہ اس کے لیے وقت کریٹ کرتے تھے، کیونکہ ہی شوڈ ڈو اے لاٹ آف ملٹی ٹاسکنگ۔ ان کے پاس کرنے کو اتنے سارے کام تھے، جہاں وہ گھریلو کام میں مدد کرتے تھے، جہاں لوگوں کو اچھی باتیں بتاتے تھے، صحابہ کی تربیت ہوا کرتی تھی، وہاں دوسرے ملک کے بادشاہوں کے ساتھ کرسپونڈنس ہوتا تھا، اسٹریٹجیز بنتی تھی، ہی شوڈ ڈو اے لاٹ آف تھنگ۔ لیکن اس کے باوجود بھی جو ہے وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم وہ اپنے اہل خانہ کے لیے کچھ وقت نکال میں کامیاب ہو جاتے تھے۔ وہ اٹس این آرٹ، ٹھیک ہے، ملٹی ٹاسکنگ کے باوجود۔ دوسرا یہ جو ہے، اب ہم جو بات کر رہے ہیں کہ گھر میں جو ہے پرابلمس نہیں ہونی چاہیے، خوشحال ہونا چاہیے تاکہ بچوں کی تربیت ٹھیک ہو، اور ہمارے جو کوالٹی ٹائم ہمارا ایک دوسرے کے ساتھ ہم اسپینڈ کر سکیں، یہ سارے باتیں ٹھیک ہے، بولنے کے لیے ٹھیک لگتی ہیں۔ لیکن پریکٹیکل لائف میں دیکھا تو کہیں آدمی ان سب چیزوں کے باوجود بھی اداس سا رہتا ہے۔ either person, it could be a husband اور وائف، مطلب کوئی بھی جو ہے کسی چیز کو لے کے ناخوش رہتے ہیں، ان کا مزاج جو ہے اداس سا رہتا ہے۔ تو اب ایسا بھی نہیں ہے کہ بھئی زندگی کے اندر پرابلمس نہیں آتی ہیں، اور ایسا بھی نہیں ہے کہ ہر ایک کو پوری زندگی مطلب زندگی میں ہر کچھ مل جاتا ہے، کہ بھئی آپ کو مال بھی مل رہا ہے، مال، دولت اور اولاد سب کچھ ہے، اچھی جاب ہے، آپ کا اچھا گھر ہے، اچھی گاڑی، سب کچھ ہے۔ یہ ہر ایک کو شاید ممکن نہیں ہوتا، لیکن اس کے باوجود بھی جو ہے ایک اچھی خوشگوار زندگی گزارنے کے لیے تو ایسی کیا تعلیمات ہو سکتی ہیں کہ بھئی جو آدمی ان سب کو اڈاپٹ کرنے کے بعد اپنے آپ کو خوش رکھنا اس کے لیے آسان ہو جائے؟ دیکھیے، اس میں ایک بات یہ ہے کہ زندگی میں بہرحال انسانوں کے ساتھ ہم رہتے ہیں، چاہے میاں بیوی کیوں نہ ہوں، والدین اور بچے ہی کیوں نہ ہوں، ڈسپیوٹ کا ہونا لازمی ہے۔ کبھی کبھی ڈسپیوٹ، کبھی کبھی اختلافات ضرور ہوتے ہیں۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں بھی ہوا ہے۔ مثلاً آپ کو ایک چھوٹا سا میں آپ کو واقعہ سناتا ہوں کہ ایک مرتبہ آپ گھر پہ تشریف لائے تو آپ کی بیوی زوجہ محترمہ حضرت صفیہ وہ بڑی اداس بیٹھی ہوئی تھی۔ تو آپ نے پوچھا کہ صفیہ آج کیوں اداس بیٹھی ہوں؟ تو انہوں نے کہا کہ میری بہن حضرت حفصہ نے کہا کہ میں یہودی کی بیٹی ہوں۔ تو یہ دو بیویوں کے درمیان تھوڑا سا اختلاف ہوا، حالانکہ وہ یہودی نسل سے تھیں، یہودی خاندان سے تھیں، تو لیکن وہ ان کو اچھا نہیں گزرا، وہ اداس ہو گئی۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس مسئلے کو فوری سمجھ لیا کہ کیا مسئلہ ہے۔ تو آپ نے کہا کہ یقیناً آپ کے خاندان یہودی خاندان سے آپ کا تعلق ہے، اور آپ کا تعلق حضرت موسیٰ علیہ السلام کے خاندان سے ہے، یعنی آپ کے پردادا یا آپ کے باپ یہ ایک نبی تھے، ایک پیغمبر تھے، اور آپ کے چچا حضرت ہارون بھی ایک پیغمبر تھے، اور آپ کے شوہر میں بھی ایک پیغمبر ہوں۔ تو اس طرح سے باپ بھی، چچا بھی اور شوہر بھی پیغمبر، یہ تینوں کے پیغمبر ہونے کا جو اعزاز ہے، مرتبہ ہے، وہ آپ کے علاوہ کسی کو نہیں۔ حضرت صفیہ فوری خوش ہو گئیں، اور اس کے بعد حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت حفصہ کی طرف دیکھ کر کہا اتق اللہ یا حفصہ، اللہ کا تقوی اختیار کرو، بات کرتے ہوئے بھی اس کا لحاظ رکھو۔ آپ نے دھمکایا نہیں، جھڑکا نہیں، آپ نے بڑے ہی پیارے انداز میں کہا کہ تقوی اختیار کرنا، بات میں بھی تقوی اختیار کرنا یہ بہت زیادہ ضروری ہے۔ اور ان کو بھی اپنے جو ہے غلطی کا احساس ہوا، اور دونوں بیویوں نے آپس میں گلے مل لیا اور مسئلہ ختم۔ یعنی ایک اچھے بات کے ذریعے سے کیسے معاملے کو سلجھایا جائے، اس کی ایک بہترین مثال رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمارے سامنے پیش کی۔
تو اس طرح سے مسائل ہمارے پاس آتے ہیں، لیکن مسائل کا حل کرنا بھی بہت زیادہ ضروری ہے، اور ہر مسئلے کو جو ہے بہترین انداز میں حل کرنے کے لیے یہ گر سیکھنا ضروری ہے۔ یہ کبھی کبھی بیوی کو سیکھنا ہے اور کبھی کبھی شوہر کو سیکھنا ہے۔ کبھی کبھی مسکراہٹ سے کئی مسائل حل ہوتے ہیں، مسکرانا کئی مسئلوں کا حل ہے۔ تو بیوی کو ضروری ہے کہ مسکراتے ہوئے اپنے شوہر کا استقبال کرے، اور شوہر بڑے اچھے موڈ کے ساتھ مسکراتے ہوئے گھر میں داخل ہو جائے، اس سے کئی مسائل حل ہو جاتے ہیں۔ تو اس طرح سے مسائل تو ہوتے ہیں، ہر ایک کے انسانی معاشرے میں مسائل تو یقیناً ہوتے ہیں، لیکن مسائل کے حل کے لیے ہم جو ہے اس کے لیے کوشش کریں تو حل ضرور ملے گا، اور اس طرح سے مسائل حل ہوں گے۔ جی شربت صاحب، اکثر دیکھنے میں آتا ہے کہ ہم ایک چھوٹی موٹی جاب کے لیے بھی جو ہے ایک لمبے ایک ایجوکیشنل کورس سے گزرتے ہیں۔ وہ 10th ہوتا ہے، اس کے بعد +2 ہوتا ہے، پھر ایک گریجویشن ہوتی ہے، اس کے بعد پھر پوسٹ گریجویشن ہوتی ہے، تب کہیں جا کے ہمیں ایک چھوٹی موٹی نوکری میسر آتی ہے۔ اس کے لیے ہم جو ہے وہ اتنی ساری پڑھائی کرتے ہیں، ٹریننگ لیتے ہیں، پھر اپ سکلنگ ہوتی ہے، سارا کچھ ہوتا ہے، لیکن ایک زندگی کا ایک بہت بڑا چنک جو آپ کو کہیں گے، مثال 25-30 سال سے بھی اگر آپ پکڑ لیں گے تو ایک کم سے کم 40-45 سال آپ کے بنتے ہیں۔ تو اس کو زندگی گزارنے کے لیے ہم نہ ہی ذہنی طور پر تیاری کرتے ہیں، نہ ہی اس کی ٹریننگ لیتے ہیں، نہ ہی پڑھنے کی کوشش کرتے ہیں، نہ ہی بڑے لوگوں کو سننے اور اچھے لیکچرز کرنے کی کوشش کرتے ہیں، نہ ہی ہماری لڑکیاں لڑکوں کو جو ہے ہم وہ گرومنگ کر پاتے ہیں کہ بھئی تمہیں جو زندگی آگے جینی ہے اس کے لیے اپنے آپ کو کیسے پریپئر کرنا ہے۔ مطلب یعنی A+B وہ سارا آپ پہاڑے آپ ٹھیک ہے، ABCD سب ٹھیک ہے، لیکن ایک لائف سکلز جو ہوتی ہیں ایک خوشگوار زندگی گزارنے کے لیے، اس کے طرف جو ہے میرے خیال میں بہت کم پیرنٹ جو ہے دھیان دیتے ہیں۔ ہمیں لگتا ہے کہ اس کی بہت بڑی اہمیت ہے۔ ہم آپ کا اوپینین جاننا چاہیں اس سے۔ جی بالکل بہت زیادہ اہمیت ہے، خاص طور سے موجودہ ماحول میں، معاشرے میں، ایجوکیٹڈ معاشرے میں ڈیورس ریٹ کافی بڑھ گیا ہے پہلے کے مقابلے میں۔ اور کبھی کبھی عورتیں کہتی ہیں کہ مجھے شوہر پسند نہیں ہے، اور بیویاں کہتی ہیں کہ مجھے شوہر پسند نہیں ہے، کبھی کبھی شوہر کہتا ہے کہ مجھے بیوی پسند نہیں ہے، اور کافی ایجوکیٹڈ ہونے کے باوجود وہ آپس میں پورے جو ہے ایک طرح کے معاملہ فہمی کے ساتھ زندگی نہیں گزار سکتے۔ جس طرح سے پہلے ہوتا تھا اس طرح کا معاملہ آج نہیں ہے۔ تو اس لیے اس کے بہت سارے وجوہات ہیں۔ ایک تو ایکسپیکٹیشن زیادہ ہے، ایک تو موبائل ٹیلی فون اور کئی چیزیں لوگ سوشل میڈیا سے آج کل سیکھتے ہیں، اور سوشل میڈیا کے ذریعے سے کانٹیکٹ کافی زیادہ ہے، ایکسپوجر زیادہ ہے، بہت ساری چیزیں ہیں جس کی وجہ سے ہر معاشرے میں، چاہے وہ انڈین معاشرہ ہو، چاہے گلف کا معاشرہ ہو، چاہے مسلم معاشرہ ہو، چاہے غیر مسلم معاشرہ ہو، کافی جو ہے اس طرح کے مسائل پیدا ہو رہے ہیں، اور اس کا احساس ہر طبقے میں پایا جاتا ہے۔ مثلاً انڈین کیتھولک طبقے میں آج کل جو ہے شادیاں کرنے کے لیے کمپلسری کاؤنسلنگ کورسز انہوں نے رکھا ہے، اس لیے کہ ان کے پاس طلاق یا خلا اس طرح کا سلسلہ نہیں ہے، ایک بار شادی ہو جاتی ہے تو پھر زندگی بھر زندگی گزارنا ہے، تو اس لیے کمپلسری کاؤنسلنگ کورسز رکھا ہے۔ لیکن ہمارے پاس یہ کہ انیویٹیبل سرکمسٹانسز میں ایگزٹ ڈور وہ مسلمانوں کے درمیان ہے کہ خلا ہے، طلاق ہے، یعنی انیویٹیبل سرکمسٹانسز بالکل دونوں کے درمیان کمپیٹیبلٹی نہیں ہے، تو پھر یہ دروازہ، اور دوسرے مذاہب میں وہ نہیں ہے۔ تو اس لیے جو ہے ضروری ہے کہ ہم اس کی ٹریننگ بھی دیں کہ کیسے زندگی گزاریں، اور یہ بہت زیادہ ضروری ہے۔ اور اس کی ٹریننگ کے لیے جو ہے ہمارے کمیونٹیز اور ایجوکیشن انسٹیٹیوشنز اور مساجد کے ذریعے سے اس طرح کی ٹریننگ ہو۔ مجھے مغربی ملکوں میں جانے کا اتفاق ہوا تو وہاں کے جو کمیونٹی سینٹرز مساجد ہیں وہاں اس طرح کی ٹریننگ خاص طور سے دیا جاتے ہیں، کیونکہ مغربی ماحول میں اس طرح کی جو اس کی ضرورت زیادہ ہے، تو ہمیں ایسے ٹریننگ کی بہت زیادہ ضرورت آج کل کے معاشرے میں ہے۔ جی شربت صاحب، ہمارا وقت ہوا جا رہا ہے، آپ سے معذرت صاحب ہم نے ایک کوشچن سکپ کیا تھا، وہ یہ ہے کہ ڈسپیوٹ کیسے ریزالو کرنا ہے۔ تو انشاءاللہ ہم آنے والے دنوں میں ایک سیشن کر رہے ہیں، پورا سیشن اس پہ رہے گا،
تو اس لیے ہم نہیں چاہ رہے تھے کہ اس میں جو ہے وقت ہمارا نکل جائے، مطلب آپ کے پاس بات کرنے کو اور بہت سی تھیں، لیکن جو لوگ دیر سے جوائن ہوئے ہیں ان کے لیے اگر آپ ایک سمری کے طور پر ٹیک ہوم میسج آج کی جو ہم نے بات کی ہے، اگر آڈیو کی وجہ سے کچھ باتیں رہ گئی ہیں تو آپ تھوڑا بریفلی مین پوائنٹ آسان زبان میں لوگوں کو ذرا اگر بتا دیں کہ بھئی آج کا جو سیشن کا ٹیک ہوم میسج کم سے کم اگر اتنا بھی اگر ہم سن لیں یا یاد کر لیں یا پھر اس پر عمل کرنے کی کوشش کریں تو انشاءاللہ ہماری زندگیاں کامیاب ہو جائیں گی۔ جیسا کہ بہت اچھا سوال ہے، آپ نے بہترین سوال کیا ہے۔ جیسا کہ سب کو معلوم ہے آج کا جو موضوع ہے وہ ہے خوشگوار خاندانی زندگی، تو ہیپی فیملی لائف، یہ ہمارا آج کا موضوع ہے۔ سب سے پہلے ہم نے جن باتوں کی طرف دھیان دیا وہ ہے فنڈامنٹلس آف ہیپی لائف۔ اس میں فنڈامنٹل میں یہ ہے کہ خدا ترسی، تقوی اختیار کرنا، اور ایک دوسرے کے حقوق کو سمجھنا، اور خاندان میں تمام لوگوں سے بہترین تعلقات کو استوار کرنا، اور اسی طرح سے بات کو بہتر انداز میں کرنا، باتوں کو کرنے میں اس کے گروپ کو سیکھنا، یہ فنڈامنٹلس ہیں جو خوشگوار فیملی جو ہے گزارنے کے لیے ہمیں ضروری ہے۔ تو یہ اہم ترین چیزیں ہیں۔ اور اسی طرح سے میاں بیوی کے تعلقات میں دونوں جگہ یہ ضروری ہے کہ میاں اپنے حقوق کو پہچانے اور بیوی اپنے حق کو پہچانے، اور دونوں اپنے آپ کو کمپیٹیبل بنانے کی کوشش کریں۔ اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کمپیٹیبلٹی کو ہر چیز میں مد نظر رکھا تھا۔ اس لیے ضروری ہے کہ ہمیں رشتہ بناتے ہوئے، جب لڑکا کسی لڑکی سے شادی ہو رہی ہے اور لڑکے سے شادی ہو رہی ہے، تب بھی دین کا لحاظ رکھیں۔ میں ایک واقعہ بھی بنانا چاہتا ہوں اس سلسلے میں، ایک مختصر واقعہ ہے۔ ہمارا جب خلافت تھا اسپین میں، تو اس میں اس وقت کے خلیفہ اپنے لڑکے کی شادی کرنا چاہ رہے تھے، تو انہوں نے سوچا کہ ایک دیندار لڑکی سے شادی کرائیں۔ تو انہوں نے قرطبہ میں، کارڈوبا میں اعلان کیا کہ بادشاہ وقت شام کو نکلتے ہیں، اگر کسی گھر میں حافظہ لڑکی ہو تو وہ اپنے دریچے میں دلا جلائے رکھیں تاکہ خلیفے کو معلوم ہو سکے کہ کس کس گھر میں حافظہ ہے۔ کہا جاتا ہے کہ شام کو جب خلیفہ نکلے تو پورے کارڈوبا شہر میں ہر دریچے میں تقریباً دیا جلا ہوا تھا، یعنی پورے کارڈوبا کا شہر جگمگا اٹھا، یعنی ہر گھر میں حافظہ موجود تھی۔ تو یہاں آپ دیکھیے کہ اپنے بچوں کو دیندار بنانے سے مراد یہ ہے کہ ہمارا جب خلافت تھا کارڈوبا میں، اسپین میں ہم حکومت کر رہے تھے، تو اس میں اس وقت دینداری تھی ہمارے پاس، اور اس طرح سے خاندانی رشتوں کو جوڑتے ہوئے دین کو اہمیت دیتے تھے۔ اور اس طرح سے عورتوں میں بھی دینی علوم، عصری علوم کے ساتھ عصری علوم میں بھی آگے تھے اور دینی علوم میں بھی آگے تھے۔ تو اس طرح سے ہمارے نوجوان لڑکا لڑکیوں کو ہمیں بنانے کی ضرورت ہے۔ اور اسی کے ساتھ اس میں ایک بات یہ بھی ہے کہ پیرنٹنگ، اس کی بڑی اہمیت ہے۔ تو پیرنٹنگ کی ٹریننگ لینا اور اس کے تعلق سے اس کا لحاظ رکھنا یہ بہت زیادہ ضروری ہے۔ میاں بیوی دونوں کو اس سلسلے میں سوچنے کی ضرورت ہے کہ اپنے بچوں کو کس طرح سے ٹرین کریں۔ آپ جب کسی ہیرے کو دیکھتے ہیں، مثلا ہیرا پروسیس ہونے سے پہلے ایک پتھر کی طرح ہوتا ہے، اور جب ہیرا بنانے سے پہلے اس کو کافی پروسیس کرنا پڑتا ہے، تب کہیں جا کر وہ ہیرا بنتا ہے۔ تو ہم سوچتے ہیں کہ بچوں کے تعلق سے ہم کوئی محنت کیے بغیر، کوشش کیے بغیر وہ ہیرا بن جائے، یہ ممکن نہیں ہے۔ تو اس کے لیے محنت، کوشش، جدوجہد اور حکمت عملی کو اختیار کرنا بہت زیادہ ضروری ہے، اور اس کے لیے وقت دیں، خود وقت دیں۔ عام طور پہ لوگ یہ سوچتے ہیں کہ پیسہ صرف کریں اور بچوں کو آرام پہنچائیں، اس کے تعلق سے غور کرتے ہیں، لیکن بچوں کو خود وقت دیں، اس کے تعلق سے ہم سوچتے نہیں ہیں، اور یہ وقت دینا بھی ضروری ہے۔ اور اسی طرح سے فیملی ٹائم آپ کا ہونا ضروری ہے، اور اسی طرح سے بیلنس ان لائف، آپ کا ایک پیشہ ورانہ زندگی ہے، ایک معاشرتی زندگی ہے، اور اس کے ساتھ ایک فیملی زندگی ہے۔ تو ان تمام کے درمیان ایک پرفیکٹ بیلنسنگ، یہ بھی بہت زیادہ ضروری ہے۔ اور اسی طرح سے ہم نے آخر میں ڈسکس کیا کہ ڈسپیوٹس جو ہوتے ہیں اس کو سالو کریں، اور اس کے سالو کرنے کے لیے ہمارے پاس کاؤنسلنگ سینٹرز ہوں۔ پہلی بات یہ ہے کہ ڈسپیوٹ نہ ہو، اس طرح کی کمپیٹیبلٹی ہم اپنے اندر پیدا کریں، اور اس کے لیے جو مزاج ضروری ہے وہ پیدا کرنے کی کوشش کریں تاکہ ہمارے اندر ڈسپیوٹ نہ ہو، اور ہمارے لڑکوں اور لڑکیوں کو، معاشرے کے نوجوان نسل کو اس طرح سے ہم تیار کرنے کی کوشش کریں۔ اور ہم جو دوسرے تعلیم کو سیکھتے ہیں، اس طرح سے لائف سکل کو سیکھنا بھی بہت زیادہ ضروری ہے،
اس کا ہم لحاظ رکھیں اور اس طرح سے اپنے خاندانی زندگی کو بہتر بنائیں، اس لیے کہ جب آپ کی خاندانی زندگی بہتر ہوگی تو آپ کی معاشرتی زندگی بھی، آپ کا پروفیشنل لائف بھی، آپ کے زندگی کے دوسرے تمام پہلوؤں میں بھی چینجز آتے ہیں. خشت اول چونہت معمار کچ تاثریا میراوت دیوار کچ، فارسی کا ایک مصرع ہے کہ پہلی اینٹ کو اگر سیدھی رکھیں آپ تو اس کے بعد آسمان تک دیوار باندھے تب سیدھی ہو جائے گی. تو آپ کا خاندان ہی ٹھیک نہیں ہے تو اس کے بعد آپ کچھ نہیں کر سکتے، آپ معاشرے کی تعمیر ہی نہیں کر سکتے. تو اس لیے خاندان کا ٹھیک ہونا بہت زیادہ ضروری ہے. یہ امپورٹنٹ میسج ہے، ہم لوگ تمام لوگوں کو سیکھنے اور اس کے مطابق چلنے اور اس کو بنانے کی ضرورت ہے. یہی دین ہے اصل میں. جی بہت بہت شکریہ اشرف الدین صاحب، آپ نے کم وقت میں کافی جامع انداز میں بہت سے پوائنٹس بیان کیے. میں ناظرین سے ریکویسٹ کرنا چاہوں گا کہ اگر کوئی بات آپ کے ذہن میں کلیئر نہیں ہے تو آپ کمنٹ باکس میں لکھ سکتے ہیں، ہم انشاءاللہ اس کو آنسر کرنے کی کوشش کریں گے، یا پھر آپ ویڈیو کو جو ہے دوبارہ آپ ریپلے کر کے دیکھیے. انشاءاللہ اس کا لنک جو ہے، یوٹیوب کا لنک جو ہے کمنٹ باکس میں ڈالا جائے گا. تو جو لوگ فیس بک پہ نہیں ہیں تو آپ ان سے یوٹیوب لنک شیئر کر سکتے ہیں تاکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو تعلیمات ہیں، خاص کر کے ہم نے ایک ٹاپک لیا نا کہ بلکہ گھرانے کو خوشحال کیسے کرنا، ایسے زندگی کے ہر شعبے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی رہنمائی ہمیں ملتی ہے، ان کی سیرت میں یہ موجود ہے. تو ان دنوں چونکہ ایک ماہ مبارک کا ایک سلسلہ چلا ہوا ہے، لوگ جو ہے الگ الگ انداز میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو یاد کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور کرنا بھی چاہیے. اور بھولے بسرے جو ہمارے اسباق ہیں ان کو دوبارہ یاد کر کے ان پہ امپلیمنٹیشن جو ہونا ہے، تو اس عمل کرنے کی جو بات ہوتی ہے اس پہ ہم غور کریں، اپنے آپ کا تزکیہ کریں، کیونکہ اس سے بڑھ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے شان میں اخراج عقیدت کیا ہو سکتی ہے کہ بھئی آپ کی تعلیمات کو ہم دوبارہ یاد کریں، پھر ان سے جڑنے کی کوشش کریں، اور ہمارا جو ان کے سلے، ان کے جو مطلب ان کے بارے میں جو ہمارے احترام ہے، ہمارا جو عشق ہے، ان کی جو محبت ہمارے دلوں میں ہے، اس کو اجاگر کرنے کے لیے یہ بھی ضروری ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا پیغام جو ہے وہ صرف ایک پرٹیکولر کمیونٹی کے لیے نہیں تھا بلکہ سارے انسانیت کے لیے تھا. تو وہ ہمیں دھیان میں رکھنا چاہیے، کیونکہ ہم ملٹی کلچرل سوسائٹی میں رہتے ہیں، لوگ اپنے اپنے عقیدوں سے جڑے ہوئے ہوتے ہیں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو لے کر لوگوں میں کافی غلط فہمیاں رہتی ہیں. کچھ لوگ جانے انجانے میں کمٹ کر جاتے ہیں، کچھ لوگ جان بوجھ کے شرارت کرتے ہیں. تو کہیں نہ کہیں ایک غلط فہمی سے ریلیٹڈ ایشو ہے. تو جب ہم ان کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں صحیح صحیح باتیں ان کو بتاتے ہیں تو امید کرتے ہیں کہ ان کے جو غلط فہمیاں ہیں، ان کے ذہن میں جو غلط تصور بیٹھا ہوا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو لے کر، وہ دور ہوں. تو یہ بھی جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا تقاضا ہے کہ بھئی آپ کا میسج جو ہے ہم دوسروں کو ان کی زبان میں بہتر طریقے سے، بہتر انداز سے، دوستانہ تعلقات کے مینٹین کرتے ہوئے، برادرانہ تعلقات مینٹین کرتے ہوئے ہم لوگوں تک پہنچائیں. اور امید کرتے ہیں کہ آج کے سیشن سے ناظرین کو کچھ فائدہ ہوا ہوگا. اور ہم شکریہ ادا کرتے ہیں شرف الدین صاحب کا کہ وہ بہت ہی شارٹ نوٹس پہ ہمارے پروگرام کے لیے آئے، اپنا وقت دیا، اور جو ہے ہمیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کی روشنی میں اس موضوع پہ ہمیں انلائٹن کرنے کی کوشش کی. جزاک اللہ خیر سر. جزاکم اللہ خیر الجزا ڈاکٹر شفیق صاحب. جی بہت بہت شکریہ سر. انشاءاللہ پھر کسی اور ٹاپک پر آپ سے انشاءاللہ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہم ڈسٹرب کریں گے. تب تک کے لیے وداع چاہتے ہیں. مائی پلیجر، انشاءاللہ ضرور ضرور. السلام علیکم. السلام علیکم.